الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. الله تبارك وتعالى پر حمد و ثنا اور اس کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار بے حد بے عدد درود و سلام کے بعد، محترم ناظرین، قصص القرآن کے اس سلسلے وار پروگرام میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، ہماری گفتگو سرکشی کے اسباب قرآنی آیات کی روشنی میں، اس موضوع سے متعلق ہماری گفتگو جاری ہے اور بات پہنچی تھی ہماری کہ سرکشی کے اسباب میں سے ایک اہم سبب جسمانی قوت و طاقت اور کثرت عدد، اور بطور مثال قوم عاد اور اہل سبا کا معاملہ کیا ہے پیش کیا گیا تھا کہ کس طرح جسمانی قوت اور طاقت کو پا لینے کے بعد ایک قسم کی خوش فہمی میں مبتلا، جو کہ حقیقت میں غلط فہمی ہے، اور جس بنا پر کیا ہے انہوں نے انبیاء کرام، رسول اور پیغمبروں کی دعوت کو کیا ہے ٹھکرانا چاہا. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں قریش مکہ کے بارے میں بھی یہی ہمیں بتایا، اسی طرف اشارہ فرمایا کہ قریش مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو جو ٹھکرایا، انکار کیا، اس کی بھی ایک اہم وجہ یہی بنی کہ اپنی قوت، اپنی طاقت اور افراد کی تعداد کے معاملے میں کیا ہے خوش فہمی میں مبتلا ہو چکے تھے. ارشاد باری تعالی، کالذین من قبلکم كانوا اشد منكم قوه واكثر اموالا واولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا اولئك حبطت اعمالهم في الدنيا والاخره واولئك هم الخاسرون. مثال وہی بیان کی جاتی ہے ادھر، جس طرح کانو اشد منکم قوۃ واکثر اموالا واولادا، تم سے پہلے جو لوگ گزرے ہیں، کانو اشد منکم قوۃ واکثر اموالا واولادا، جسمانی قوت و طاقت میں، مال اور اولاد میں تم سے زیادہ وہ سخت تھے اور زیادہ ان کے پاس تھا. قوت زیادہ تھی، جسمانی قوت و طاقت، مال اور اولاد میں تم سے زیادہ تھے. فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم، بس وہ اپنا دینی حصہ برت گئے، پھر تم نے بھی اپنا حصہ برت لیا. كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا، جیسے تم سے پہلے کے لوگ اپنے حصے سے فائدہ مند ہوئے تھے اور تم نے بھی اسی طرح مذاق اڑایا. وخضتم كالذي خاضوا، جس طرح انہوں نے کیا ہے مذاق اڑایا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قریش مکہ کے پاس اللہ کا پیغام لے کر کے آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مجنون، پاگل، بہت کچھ کہا گیا، آپ کو تکلیف ایدہ پہنچائی گئی، مذاق اڑایا گیا آپ کا، آپ کے ساتھیوں کا. اور یہ مذاق صرف قریش نہیں بلکہ ان سے پہلے جو اقوامیں گزری تھیں انہوں نے بھی نبی اور ان پر ایمان لانے والوں کا مذاق اڑایا. اور یہ سب مذاق کیوں اڑایا؟ کیونکہ ایک خوش فہمی میں مبتلا کہ ہم خوشحال ہیں، ہمارے پاس مال، اولاد اور قوت، بہت ہی زیادہ طاقت ہے ہمارے پاس. اولئک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ واولئک هم الخاسرون، یہی وہ لوگ ہیں جن کے اعمال دنیا اور آخرت میں کیا ہے برباد کر دیے گئے. وَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، اور یہی لوگ کیا ہے خسارہ اور نقصان اٹھانے والے ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں قریش مکہ کو اس بات کا حکم دیا کہ تم دوسرے اقواموں کا انجام دیکھ کر عبرت نصیحت حاصل کرو، اپنی قوت و طاقت کو لے کر تم خوش فہمی میں مبتلا ہونے کے بجائے تم
تم سے پہلے جو اقوامیں گزری ہیں قوت و طاقت، ان کی حالات پر غور اور فکر کرو، عبرت نصیحت حاصل کرو. اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبت الذین کانوا من قبلہم کانوا ہم اشد منہم قوة و آثارا فی الارض فأخذهم اللہ بذنوبہم وما کان لہم من اللہ من واق. کیا یہ اس زمین پر جاتے نہیں، سیر نہیں کرتے تاکہ دیکھیں کیف کان عاقبت الذین کانوا من قبلہم، تاکہ یہ دیکھیں کہ ان سے پہلے جو اقوام گزری ہیں ان کے ساتھ کیا انجام اور کیا کچھ ہوا. کانوا ہم اشد منہم قوہ، وہ حالانکہ تھے ان سے زیادہ قوت میں زیادہ. و آثارا فی الارض، اور اسی طرح قوت طاقت کے اعتبار سے زیادہ زمین میں اپنی یادگاروں کے ان سے بہت ہی زیادہ تھا. یادگاروں کی چیز جو یاد آثار تھے وہ ان سے زیادہ چھوڑ کر گئے ہیں، اپنے مکانات، دوسرے آثار وغیرہ بہت کچھ چھوڑ کر گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود فأخذهم اللہ بذنوبهم، اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالی نے انہیں ان کے گناہوں کی بنا پر ان کو جو ہے پکڑا عذاب میں. وما كان لهم من الله من واق، اور ان کو اللہ کے عذاب سے، اللہ کی گرفت سے کوئی بچانے والا نہیں تھا، ان کی نہ تو اپنی قوت و طاقت اور نہ ہی کوئی اور ان کو کیا ہے کسی طریقے سے کیا ہے بچا سکا. تو ادھر گویا کہ حکم دیا جا رہا ہے قریش مکہ کو اور تمام لوگوں کو کہ تم زمین پر دیکھو، ذرا غور و فکر کرو، پچھلے اقوامیں جو گزری ہیں ان کے ساتھ کیا حالت ہوئی، حالانکہ وہ قوت طاقت میں تم سے بہت زیادہ، ان کے آثار آج تک موجود ہیں، ان کے قلعے، ان کے مکانات، لیکن کہاں گئے وہ سب؟ ان سبوں کو اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا سے ختم کر دیا، عذاب میں مبتلا کیا، اپنے عذاب میں گرفت کیا، اور گرفتاری کے عذاب میں وجہ کیا بنا؟ کیونکہ کیا ہے وہ، کیا ہے سرکشی میں، کیا ہے مبتلا رہے اپنے مال اور اپنی طاقت کو لے کر کے. المهم حضرات، کہنا یہ تھا کہ جو مختلف اقوام گزری ہیں، قوم نوح، قوم عاد، فرعون، قوم لوط، قریش اور دیگر اقوامیں، ان سبوں نے جو انبیاء کرام کی دعوت کو ٹھکرایا اور رسالت اور نبوت کو تسلیم کرنے کے بجائے ان کا جو ہے انکار کیا، اس کی ایک اہم وجہ، ایک اہم سبب یہی بنا کہ اپنی قوت و طاقت کو لے کر یہ سب کیا ہے خوش فہمی میں مبتلا ہو چکے تھے، اور ان کی یہی خوش فہمی جو کہ حقیقت میں غلط فہمی تھی، ان کو کیا ہے اللہ تبارک و تعالی کے عذاب کو کیا ہے مستحق بلائی. تو اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو مال اور اولاد کی کثرت اور اسی طرح جسمانی قوت و طاقت کو پا لینے کے بعد اللہ ہمیں شکر گزاری کی توفیق دے، اور ناشکری سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں بچنے کی توفیق دے، ورنہ اگر ناشکری رہی تو ناشکری کے بدلے میں کیا ہے ہم سرکش ہو جائیں گے، اور جب سرکشی ہمارے اندر آ جائے گی تو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہم عذاب کی کیا ہے مستحق ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی عذاب سے کیا ہے بچنے کی کیا ہے توفیق دے. حضرات، اگر دیکھا جائے قرآنی آیات پر اور قصوں پر اگر غور کیا جائے تو ایک اور سبب جو سرکشی کا بنا وہ ہے کبر، غرور اور گھمنڈ. کبر ایک بہت ہی بری خصلت ہے. جانتے ہیں ہم کہ ابلیس کو جس چیز نے آدم علیہ السلام کا سجدہ کرنے سے روکا وہ کبر تھا. ارشاد باری تعالی، قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك قال انا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. اللہ نے کہا آدم سے، ما منعك ان تسجد، ما منعك الا تسجد اذ امرتك، میں نے تمہیں سجدہ کرنے کا حکم دیا، اس کے باوجود تم نے سجدہ کرنے سے انکار کیا، کس چیز نے تمہیں سجدہ کرنے سے روکا؟ وہ کون سا معاملہ ہے، کون سی ایسی بات ہے کہ تم نے آدم کا سجدہ کرنے سے انکار کیا؟ ابلیس نے جواب دیا،
انا خیر من، میں اس سے زیادہ خیر اور بہتر ہوں. کیوں؟ خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، کیونکہ تم نے مجھے آگ سے بنایا ہے اور اسے تم نے کیا ہے مٹی سے بنایا ہے، میں اس سے زیادہ خیر والا ہوں. حسد کبر ابلیس میں، جس کے بنا پر اس نے سرکشی کو اختیار کیا، مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی پر جس بات نے اسے آمادہ کیا وہ صرف اور صرف کیا ہے کبر تھا. اسی لیے کبر کی مذمت نصوص شریعہ میں بہت ہی زیادہ کیا ہے پائے گی، اور بالخصوص قرآنی آیت پر اگر آیاتوں پر غور کیا جائے تو کبر کی مذمت ہی کیا ہے بیان کی گئی ہے، کیونکہ یہ سرکشی کے اسباب میں سے ایک اہم سبب ہے. اگر انسان کے اندر کبر آ جائے تو حق کی پہچان اس کے اندر سے ختم ہو جاتی ہے، اگر کبر آ جائے تو حق کا اعتراف نہیں کرتا، اگر کبر آ جائے انسان کے اندر تو احسان مندوں کا احسان نہیں مانتا، احسان فراموش ہو جاتا ہے، اگر کبر آ جائے انسان کے اندر تو اپنے آپ کو بہت ہی اونچا سمجھنے لگتا ہے. اسی لیے کبر کی بار بار کیا ہے قرآن مجید میں کیا ہے مذمت بیان کی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا وَاسْتَكْبَرَ هُوَ وَجُنُودُهُ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَظَنُّوا أَنَّهُمْ إِلَيْنَا لَا يُرْجَعُونَ. فرعون کے بارے میں کہ اس نے استکبار کیا، یعنی کبر کیا فرعون نے، اس نے وَجُنُودُهُ فِي الْأَرْضِ، اور اسی طرح فرعون کے لشکر نے بھی اس زمین پر غرور اور کبر کیا بغیر کسی وجہ کے. وَظَنُّوا أَنَّهُمْ إِلَيْنَا لَا يُرْجَعُونَ، اور وہ یہ سمجھ گئے اور اس گمان میں رہے کہ ان کو ہمارے طرف لوٹ کر کے نہیں آنا ہے، یعنی آخرت پر دوبارہ زندہ کیے جانے پر ان کے اندر سے ایمان ختم ہو گیا. مزید اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا سورہ البقرہ میں اَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَا أَنفُسُكُمْ اسْتَكْبَرْتُمْ. کیا بات ہے کہ جب بھی تمہارے درمیان کوئی رسول اور پیغمبر آئے جو تمہارا نفس جسے قبول نہ کرے، تمہارے نفس کے خلاف بات پیش آ جائے، استکبرتم، تو تم نے جھڑ سے کیا ہے تکبر کیا، فوری طور پر کیا ہے تم تکبر کر بیٹھتے ہو کہ ہم اس پر ایمان نہیں لائیں گے. تو کبر ایک اہم سبب بنا سرکشی کا، جیسے کہ مختلف قرآنی قصوں سے ہمیں کیا ہے اس بات کا علم ہوتا ہے. کبر کے بارے میں اگر دیکھا جائے حضرات، قرآن نے ہمیں اس طرح جو ہے کبر سے روکا ہے. اللہ تبارک و تعالی کا فرمان وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَ إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا. تم اس زمین پر، لا تمشی فی الارض مراحا، اس زمین پر تم اکڑ کر نہ چلو، اس زمین پر اکڑ کر غرور اور گھمنڈ کے ساتھ نہ چلو. انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، کیونکہ تم اکڑ کر جو چلتے ہو کبر کے ساتھ، اپنی اس کبر اور اپنی اس چال سے تم زمین کو پھاڑ نہیں سکتے اور نہ ہی تم پہاڑی کی لمبائی تک اونچائی تک کہاں پہنچ سکتے ہو. لقمان علیہ السلام نے، لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو جو مختلف نصیحتیں کی اور وصیتیں، ان میں سے ایک اہم وصیت یہ بھی تھی وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. تم لوگوں کو دیکھ کر اپنے منہ کو نہ موڑ لینا. انسان بس اوقات لوگوں سے بات چیت اچھے اخلاق سے پیش آنے کے بجائے اپنے منہ کو موڑ لیتا ہے، ہمیشہ ناراضگی اور غصے کے آثار اپنے چہرے پر رکھتا ہے. ہونا یہ چاہیے کہ لوگوں سے ملاقات ہو تو اچھا چہرہ لیتے ہوئے مسکراتے ہوئے ملاقات کی جائے، لیکن ہمیشہ اپنے چہرے کو کیا ہے موڑ لیتا ہے، لوگوں کو بھاؤ نہیں دیتا، اچھے اخلاق سے پیش نہیں آتا. یہ کبر غرور کی علامت ہے. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا، اور اسی طرح اس زمین پر تم اکڑ کر نہ چلنا،
یہ لقمان حکیم کی اپنے بیٹے کو وصیت تھی۔ کیوں اس زمین پر اکڑ کر کبر کے ساتھ نہ چلنا؟ ان اللہ لا یحب کل مختال فخور، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کبھی ایسے شخص کو پسند نہیں کرتا جو بہت ہی زیادہ خوش فہمی میں مبتلا ہو کر اکڑ کر اس زمین پر کیا ہے زندگی گزارتا ہے۔ تو قرآن نے صراحت کے ساتھ ہمیں کبر اور غرور سے کیا ہے منع کیا، کیونکہ اگر کبر اور غرور ہمارے اندر آ جائے نعوذ باللہ تو انسان کیا ہے سرکش بن جاتا ہے۔ فرعون نے کیا کہا تھا، الیس لی ملک مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی افلا تبصرون، کیا بات ہے کہ تم موسیٰ کی طرف مائل ہو رہے ہو، الیس لی ملک مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی، کیا پورے مصر کی بادشاہت میرے ہاتھ میں نہیں اور کیا یہ ساری نہریں میری نگرانی اور میری بادشاہت میں جو ہے نہیں بہ رہی ہیں، افلا تبصرون، کیا تم یہ ساری چیزیں نہیں دیکھتے ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبر سے آگاہ کرتے ہوئے ہمیں تعلیم دی اور ہمیں بتایا، لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، وہ شخص جنت میں کبھی داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی کبر پایا جائے۔ لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، جس کے دل میں ذرہ برابر بھی، ایک چھوٹے سے دانے کے برابر بھی، مثقال ذرہ، ایک ذرہ برابر بھی اگر کبر پایا جائے، لا يدخل الجنہ، تو وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ لوگوں نے کہا، ایک آدمی نے کھڑے ہو کر کہا، یا رسول اللہ، ان الرجل يحب ان يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا، اے اللہ کے رسول، ایک آدمی اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اس کا لباس اچھا ہو اور اس کا جوتا اچھا ہو، کیا یہ کبر اور غرور ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ جمیل یحب الجمال، یہ کبر نہیں ہے، کیونکہ اللہ خوبصورت ہے، جمیل ہے، یحب الجمال، خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے۔ الکبر بطر الحق وغمط الناس، کبر یہ ہے کہ حق کو ٹھکرا دو اور لوگوں کو حقیر اور کمتر کیا ہے سمجھو، یہ کبر ہے۔ تو اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبر کی تعریف بیان کی، کبر کسے کہتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے کیا ہے کبر کا کیا انجام ہوگا اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا ہے اس میں بتایا۔ تو اسی لیے ہمیں ہمیشہ اس دنیا میں تواضع کے ساتھ زندگی گزارنا چاہیے تاکہ ہم ہمیشہ سرکشی سے اپنے آپ کو کیا ہے بچا سکیں۔ المهم، بہرحال حضرات، اس نقطے سے متعلق مزید اور وضاحت ہوگی کبر سے متعلق انشاءاللہ اگلی نشست میں، آج ہم اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم، سبحانك اللهم بحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك۔ لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.